दोस्तों, हम जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं मगर कर नहीं पाते। ऐसा नहीं कि हम उनको कर नहीं सकते या उनका करना हमारे लिए मुमकिन नहीं होता, बस उनको करने के लिए हिम्मत और हौसला चाहिए होता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं चांद और आप देख रहे हैं आपका अपना चांद सा पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ज़िंदगी में कामयाब होने की ख्वाहिश हर किसी के दिल में होती है। हर अक्लमंद और बाशऊर, चाहे वो मर्द हो या औरत, वो ये तमन्ना करता है, उसकी कोशिश होती है कि वो एक कामयाब ज़िंदगी गुजारे। लेकिन हर किसी की कामयाबी का तस्वुर एक जैसा नहीं होता। मिसाल के तौर पर गरीब की कामयाबी ये है कि वो अमीर हो जाए, या फिर कोई इज्जत और शोहरत को कामयाबी समझता है। किसी के नज़दीक आला तालीम हासिल करना कामयाबी है, किसी खिलाड़ी या स्पोर्ट्समैन के करीब अच्छे कैरियर का आगाज़ कामयाबी है, या फिर किसी का खुद का अपना कोई अच्छा कारोबार स्टार्ट करना कामयाबी है, वगैरह वगैरह। तो हर किसी की कामयाबी का तस्वुर एक जैसा नहीं होता। हर किसी की कामयाबी का ताल्लुक उसकी तमन्ना और ख्वाहिश के साथ जुड़ा है। तो आइए कामयाबी के सफ़र का आगाज़ करते हैं। चांद सा पाकिस्तान यूट्यूब चैनल के सिलसिला कामयाबी का सफ़र की ये पहली वीडियो है। हमारी इस वीडियो का मौजू है ज़िंदगी जीने के 3 अंदाज। और अपने इस सिलसिले कामयाबी का सफ़र की आइंदा जो आने वाली वीडियोज़ हैं, उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत सारी अहम और ज़रूरी मालूमात। यूँ समझ लें कि मैं आपको इल्म के बागात में से ऐसे ऐसे फूल चुन कर देने वाला हूँ कि अगर वो फूल आपने अपने सीने में सजा लिए तो आपकी सारी ज़िंदगी इन फूलों से महकती रहेगी। आप ही को नहीं, आपकी फैमिली को भी इन फूलों की खुशबू महसूस होगी। मुझे उम्मीद है मेरे इस सिलसिले को देखने के बाद आप अपने अंदर एक जोश और जज्बा महसूस करेंगे। दोस्तों, हम जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं मगर कर नहीं पाते। ऐसा नहीं कि हम उनको कर नहीं सकते या उनका करना हमारे लिए मुमकिन नहीं होता, बस उनको करने के लिए हिम्मत और हौसला चाहिए होता है। और वो हौसला ये आपका भाई आपको देगा। और ये ऐसी ताकत है कि जिसको खरीदने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं। यकीनन आप मेरी इस बात से इत्तिफाक करेंगे कि कोई भी काम उस वक्त तक मुश्किल होता है जब तक हम उसे मुश्किल समझते हैं, लेकिन जब उसी काम को जज्बे, शौक़ और मजबूत इरादे से करते हैं तो वो काम बिल्कुल आसान महसूस होता है और मुकम्मल भी हो जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। वीडियो मुकम्मल देखने के बाद इंशाअल्लाह आप अपने अंदर एक कुछ नया महसूस करेंगे। तो बढ़ते हैं हम आज के मौजू की तरफ। ज़िंदगी जीने का पहला अंदाज है अपनी ज़ात के लिए जीना, अपने लिए मेहनत और कोशिश करना, खुद को साफ़ सुथरा रखना ताकि लोगों की नज़र में आपकी इज़्ज़त और वक़ार हो। दूसरों को अच्छा नज़र आना ये एक फ़ितरी अमल है और ये बहुत खूबसूरत अमल है। लेकिन अगर हम खुद ही अपना ख्याल नहीं रखते, अपना निहायत कीमती वक़्त फ़ुज़ूल कामों, बेकार जगहों या फिर कई कई घंटे सोशल मीडिया या गेम खेलते हुए गुजार देते हैं, तो इसका मतलब है कि हमारी अपनी नज़र में ही हमारे औकात की, हमारे वक्त की कोई अहमियत नहीं। तो फिर दूसरे लोग, चाहे वो फैमिली के अफराद हों या मुआशरा, वो क्यों हमें अहमियत देंगे? और अगर ख़ानदान में अपना एक नाम बनाना चाहते हैं, अपना एक मकाम चाहते हैं, मुआशरे में अपनी एक अलग पहचान चाहते हैं, ज़िंदगी में कोई मुकाम हासिल करना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो फिर हमें पहले अपनी नज़र में खुद को अहमियत देना होगी। दुनिया हमारी काबिलियत को जाने या ना जाने, अपनी कदर और अहमियत जानकर अपनी सलाहियतों का इतराफ़ हमें खुद से करवाना होगा। सिर्फ बातों और सोचने से नहीं, कुछ ऐसा खुद के लिए करो कि आपका दिल नहीं, आपका ज़मीर आपको कहे कि हाँ, अब तू किसी काबिल है। बगैर कुछ किए खुद को बहुत बड़ी बला समझना कि मैं पता नहीं क्या चीज़ हूँ, ये गलत फहमी है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हमें इतना कीमती बनाया है कि अगर कोई अरबों खरबों के बदले हमसे हमारी आंखें ही मांग ले तो कोई भी अक्लमंद इसके लिए राज़ी नहीं होगा। फिर जिस्म के दीगर आज़ा की अहमियत है। इतनी नेमतों के साथ अल्लाह ताला ने हर इंसान को
بے شمار صلاحیتیں عطا کی ہیں، سوچنے اور سمجھنے کے لیے عقل اور شعور دیا ہے، ہمارے دماغ کو، ہماری سوچ کو اتنا وسیع کر دیا کہ جس کا احاطہ کرنا ممکن نہیں۔ دوستو، آپ کے ذہن میں ایک دنیا موجود ہے، آپ کی سوچوں میں ایک جہاں آباد ہے، اپنی زندگی کی دنیا بادشاہ ہیں، آپ کنگ ہیں، آپ اپنی دنیا کے، آپ اپنی سلطنت کے شہنشاہ ہیں۔ کیوں آپ خود کو اتنا کمزور اور بیکار سمجھ کر بیٹھے ہیں؟ یار پہچانے خود کو، کچھ ایسا کر زندگی میں کہ تیرا ضمیر فخر کرے تجھ پر، اور یہ سب ممکن ہے۔ اگر کوئی بڑا ارادہ ہے تو محنت اور کوشش کرنی ہوگی، کیونکہ دوستو زندگی صرف سانس لینے کا نام نہیں، اپنی زندگی سے سستی اور کاہلی کو نکالنا ہوگا۔ سستی، یہ کاہلی، یہ ہمارے لیے کتنی نقصان دہ ہے۔ بخاری شریف کی حدیث 4707 کا مفہوم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سستی اور کاہلی سے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنے کی تعلیم ارشاد فرمائی ہے۔ دوستو، آرام چھوڑ کر محنت کرنا ہوگی، کیونکہ کچھ کرنے کے لیے یہ مختصر سی زندگی ہے، اور اگر زندگی میں کچھ اچھا کر لیا، اللہ کو راضی کر لیا، ایمان سلامت لے کر چلے گئے، تو آرام کرنے کے لیے قبر میں اترنے سے لے کر قیامت تک کا وقت ہے۔ حالی صاحب نے کیا خوب لکھا ہے، اٹھ باندھ کمر کیا کرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، جو عمر مفت گوائے گا وہ آخر میں پچھتائے گا، کچھ بیٹھے ہاتھ نہ آئے گا، جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا۔ دوستو یاد رکھیے، زندگی میں کچھ بھی بغیر محنت حاصل نہیں ہوتا۔ کامیابی صرف ان کو ملتی ہے جو کامیاب ہونا چاہتے ہیں۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت کمزور ہوں، تو میں اس کو یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھو چیونٹی کتنی کمزور اور چھوٹی سی ہوتی ہے، مگر اس کا حوصلہ کسی پہاڑ سے کم نہیں ہوتا۔ اور رہی بات مشکلات کی، مصیبتوں تکلیفوں کی، مشکلات کا سامنا کسے نہیں کرنا پڑتا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب بندوں، انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام، رسولوں علیہم الصلوۃ والسلام، یہاں تک کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جو کہ باعث تخلیق کائنات ہیں، امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں ایسی مصیبتوں اور تکالیف کا سامنا کیا ہے کہ جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو دوستو، زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے مسلسل جد و جہد کرنا پڑتی ہے، استقامت کے ساتھ کوشش کرنا پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور یہ کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ تو جو انسان کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے وہ قدم اٹھاتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ محمد اسماعیل کرخی لکھتے ہیں، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ تو دوستو، آج ہمارے پاس وقت ہے، ہمارے حال میں ہی ہمارا مستقبل چھپا ہے۔ اگر ابھی ہم نے کوشش نہ کی کہ ان باتوں سے اگر ہم نے کچھ نہ سیکھا، خود کو نہ بدلا، یہی سوچتے رہے کہ کل کوشش کروں گا، کل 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 کرتے کرتے دن، ہفتے، مہینے، سال گزر جائیں گے، پھر ہو سکتا ہے کہ کل آ جائے، اور کل کو پھر آپ تمنا کریں کہ کاش میں نے کامیابی کا سفر جلدی شروع کیا ہوتا۔ دوستو پھر کیا خیال ہے، ارادہ ہے کامیابی کا سفر شروع کرنے کا؟ مجھے امید ہے، میرا حسن ظن ہے کہ کوئی بھی اس بات سے انکار نہیں کرے گا۔ تو چاند سا پاکستان یوٹیوب چینل کے سلسلے کامیابی کا سفر کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جڑے رہیں۔ آنے والی ویڈیو کو آپ ضرور دیکھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بے حد فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ اپنے اندر ہمت، طاقت اور کچھ کرنے کا جذبہ محسوس کریں گے۔ آپ کا ذہن، آپ کا ارادہ آپ کو رستہ دکھائے گا۔ پھر بھی اگر آپ کسی ایسے شخص سے ملنا چاہتے ہیں جو آپ کے لیے مخلص ہو، جو آپ کو کامیاب کر سکتا ہے، تو جائیے خود کو جا کر آئینے میں دیکھیے، ملیے اپنے آپ سے، یار بات کیجئے خود سے۔ میرا یقین ہے کہ آپ کا ضمیر آپ کو رستہ دکھائے گا۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہمارا جو سلسلہ ہے کامیابی کا سفر، اس کی یہ جو ویڈیو تھی جس کا موضوع تھا جینے کے 3 انداز، یہ فطری اور اچھا عمل ہے، اس پر آج میں نے گفتگو کی ہے۔ جینے کا دوسرا انداز اور تیسرا انداز، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آنے والی ویڈیو میں اس پر بات کروں گا۔ تو آپ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا تاکہ جو ویڈیو آئے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔
ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا بالکل بھی نہیں بھولنا آپ نے. اپنا اور اپنی فیملی کا اچھے سے خیال رکھیں. اپنے بھائی کو اجازت دیں. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.